صدر تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی اتم کمار ریڈی نے کہا ہے کہ مستقبل میں کانگریس کو اقتدار حاصل ہوتے ہی 500 گز پر محیط مکانات کا بلدی ٹیکس معاف کرنے اور میونسپلٹیز کو مقامی حکومتوں کی حیثیت سے شناخت دینے، 100 گز اراضیات پر مکانات کی تعمیر کے لیے 6 لاکھ روپے معاوضہ دینے کا کیا اعلان۔ ہر میونسپلٹی میں 100 بستروں پر مشتمل دواخانہ، جونیئر ڈگری اور پالی ٹیکنک کالجز قائم کرنے کا اعلان کیا۔ اتم کمار ریڈی نے بلدی انتخابات کے لیے کانگریس کا ویژن ڈاکیومنٹ جاری کرتے ہوئے کہا کہ بلدی انتخابات میں بی جے پی کہیں بھی مقابلے میں نہیں ہے۔ ٹی آر ایس کے دھوکہ دہی سے عوام عاجز ہو جانے کا دعویٰ کیا اور کانگریس کی بھاری اکثریت سے کامیابی کو یقینی دیا قرار۔ کانگریس کے سینئر قائد و سابق وزیر محمد علی شبیر نے کہا ہے کہ کانگریس پارٹی نے ٹکٹوں کو فروخت نہیں کیا ہے اور کانگریسی کو خریدنے کی کسی کے پاس ضرورت نہیں ہے۔ کامریڈی میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے محمد علی شبیر نے کہا کہ بلدی انتخابات ٹکٹوں کی تقسیم کے لیے کور کمیٹی کا قیام عمل میں لایا گیا ہے۔ 4-5 مقامات پر طاقتور امیدواروں کی وجہ سے چند قائدین سے انصاف نہیں ہوا ہے، مگر پارٹی ان کی خدمات سے ضرور استفادہ کرے گی۔ انہوں نے کیلسا نیلیما سری نواس کو کانگریس پارٹی صدر نشین کی امیدوار کی حیثیت سے کیا اعلان۔ فلم اسٹار سے سیاست دان بن جانے والے پون کلیان نے اعلان کیا ہے کہ آندھرا پردیش کے بہتر مستقبل کے لیے وہ بی جے پی سے اتحاد کرنے کا فیصلہ کر چکے ہیں۔ اس سلسلے میں دونوں جماعتوں میں اتفاق بھی ہو گیا ہے۔ دونوں جماعتیں آئندہ انتخابات میں ایک دوسرے سے اتحاد کرتے ہوئے مقابلہ کرنے کے ساتھ حکومت بھی تشکیل دیں گے۔ مودی اور امیت شاہ کے بھروسے کو قائم رکھنے کا کیا اعلان۔ حلقہ لوک سبھا کھمم کی نمائندگی کرنے والے ٹی آر ایس کے رکن پارلیمنٹ ناما ناگیشور راؤ نے کھمم سے مدھرا تک ٹرین میں سفر کرتے ہوئے پارٹی امیدواروں کی انتخابی مہم میں حصہ لیا۔ ٹرین میں انہوں نے عوام سے ملاقات کرتے ہوئے ان سے مسائل کے بارے میں تبادلہ خیال کیا اور ساتھ ہی کھمم ریلوے اسٹیشن کا معائنہ کرتے ہوئے ریلوے عہدیداروں سے مختلف مسائل اور ان کے حل کے بارے میں معلومات حاصل کی تاکہ مرکزی حکومت سے کی جا سکے نمائندگی۔